بھائی رکیا بھی نیٹورک چینج کیا سی بس رکیا بھائی تھوڑا دیکھا دسیا ذرا ہونا گٹیا بندہ بدل بندہ مار شام بال بڑی کلاس بولے ہائے پٹیا ہائے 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 بابا یہ تھڑگلے کی کر آیا بڑھایا کیا شکر ایک منٹ تمہیں آئی ڈی کر کے دکھانا گیم بھائی کوئی نہیں ایکو گیم 3 پوائنٹ دی ٹائم رکھا 6:10 تک کیا بات ہے بڑے جی جی کیا بات ہے لیکن سرا آیا آیا سرا آئے ہائے گیم چمک گئی جی چمک گئی گیم آیا بڑے لیکن بال نٹ ویچ آیا سرا آیا پٹیا ہائے تیرا ایڈوانس ہے جایا جی اوے ہوئے تو دکی نہیں بھائی گل بنی کے کام نہ ندیم ہاں
یار بھی ٹھہرو یار بابا لونے پھٹے رکھے بس کرا جانی امرتسر کا میچ بھاوے پتر ادھر آؤ یار تین بھی ڈگنا نال کامی مڑ پوائنٹ نہیں دینی شبا کامران گڈ ڈیفینس شام گوندل آیا پنڈی بورے والا آئے ہائے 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 کامن بال کچھ مونے کرتا مس Very good.